बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देसी उर्दू टीवी की खुसूसी रिपोर्ट के साथ मैं हूँ शुमाइला चौधरी। यादों का ख़जाना अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज की 1987 की MBBS क्लास की 38 साल बाद शानदार मुलाकात। दुनिया हर रोज़ तेज़ी से आगे बढ़ रही है। ऐसे में कुछ लम्हे ऐसे आते हैं जो वक्त को थाम लेते हैं, और कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो उम्र भर कायम रहते हैं। इसी तरह की एक यादगार लम्हा इस मौसम गर्मा में सामने आया जब अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज की 1987 की MBBS क्लास ने तकरीबन 4 दहाइयों के बाद दोबारा मुलाकात की। और फिर जो हुआ वो हंसी, शायरी और दिल को छू लेने वाली कहानियों से भरा हुआ लम्हा था। अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज की 2025 से 1987 की MBBS क्लास के साबिक तलबा ने एक शानदार मुलाकात के लिए इकट्ठे हुए। 38 साल बाद जब वो पहली बार सफ़ेद कोट पहनकर मेडिकल की दुनिया में दाखिल हुए थे, और अब वो कामयाब डॉक्टर्स, सर्जन्स और प्रोफेशनल्स बन चुके हैं, मगर उस दिन वो सब फिर से वही पुराने दोस्त बन गए। तकरीब के आगाज़ से लेकर आखिरी गले मिलने तक फ़िज़ा मोहब्बत, पुरानी याद और अपनेपन से भरपूर रही। उनकी बातों में वही पुराना अंदाज़, वही बेसाख्ता कहके और वही बेफिक्री झलक रही थी, जैसे कॉलेज के दिन अभी कल की बात हो। सबसे दिल को छू लेने वाला लम्हा मज़ाहिया शायरी का था और कहानियों का था, जिसने सबको हंसा हंसा कर महसूस किया। ये वो कहानियाँ थी जिनमें पुराने लतीफ़े, रवायात और वो यादें शामिल थीं जो अब भी दिलों में ज़िंदा हैं। तमाम शुरका का मानना था कि ये समर कन्वेंशन की सबसे बेहतरीन कहानी थी, ना सिर्फ हंसी खुशी के लम्हों के लिए, बल्कि उस पैगाम के लिए भी कि सच्ची दोस्तियाँ कभी भी पुरानी नहीं होती। तकरीब के इख्तिताम पर जो पैगाम सबके दिलों में गूंजा वो ये था कि खुश रहें ये बागबान और इनके बाग बहार, यानी ये यादें बिखेरने वाले हमेशा जवां दिल, खुशहाल और सलामत रहें। क्लासरूम से क्लिनिक्स तक, जवानी से विरासत तक, अल्लामा इकबालियंस 1987 की ये कहानी ख्वाबों, मेहनत और दोस्ती के लाजवाल सफ़र की आकाश है। इस मुलाकात में उन्होंने माजी को सिर्फ याद नहीं किया, बल्कि जीता जागता करके दिखाया, और बिलाशुबा ये एक ऐसी कहानी थी जिसे हमेशा याद रखा जाएगा। अल्लामा इकबाल की क्लास है जी, अल्लामा इकबाल कॉलेज हमारा कॉलेज। दोस्त ने कभी उनके करीब नहीं पढ़ा और इसने दोबारा आशिकी छोड़ दी। जी मैं उधर चाहता हूँ, आप उधर तो नहीं पता उनको मैं बता दूं कि जब इसने वीज़े के लिए इस्लामाबाद गया, यूके के वीज़े के लिए, तो ऑफिसर ने इससे पूछा भाई तुम तो वापस नहीं आओगे। तो उसने कहा कि मैं क्यों नहीं वापस आऊंगा, मेरी तो मंगनी हुई है। तो उसने कहा तुम्हारी मंगेतर का नाम क्या है? तैनों से कोई नाम याद आया, कहते मीना, और खट करके वीज़ा लग गया। अब इसकी मनकूला और गैर मनकूला जाएगा बिल्कुल बनता है। जो हम जवान थे, हसास इस कदर थे ना पूछ। जो हम जवान थे, हसास इस कदर थे ना पूछ। हसद तो सीने में लम्हों में पलने लगता था कि लड़कियां कभी डाइसेक्शन जो करती थी, शऊर अपना तो मुर्दू से जलने लगता था। जो हम जवान थे, हसास इस कदर से ना पूछ। हसद तो सीने में लम्हों में पलने लगता था
کہ لڑکیاں کبھی ڈائسیکشن جو کرتی تھی شعور اپنا تو مردوں سے جلنے لگتا تھا. کمال عشق کی بیلیں چڑھی تھی کالج میں, بہت سی جنگجو آنکھیں لڑی تھی کالج میں. ہماری کلاس میں سب سے شریف بچہ نا وہ تھا منیم. یہ بھی علامہ اقبال میڈیکل کالج کی کلاس ہے when they were 18. Now they are getting together after 30 years. مجھے یاد ہے منیم کی وہ محبت, مجھے یاد ہے منیم کی وہ محبت بھی جو اس کو خود بھی نہیں یاد, کیونکہ ابھی بھی نہیں. ابھی شیر کچھ اور تھا, بدل لیا میں. جو اس کو خود بھی نہیں یاد کیونکہ تھی ہی نہیں, اگرچہ آنکھ سے ریڈی تھی سب پلانے کو, منیم کو پیاس نہیں تھی تو اس نے پی ہی نہیں. بہت شریف بچہ تھا. اب ایک اور بندے کا ذکر ہے جس کو دھیان نہیں موجود, تو اس کو میں نے فون کر کے پرمیشن لے لی. پھر ایک اور تھا سی آر احتشام میاں, کسی کی سوچ میں گم سم, وہ کب ملے گی کہاں, ادھر ادھر وہ اسی کی تلاش میں گم تھا. وہ سر سے پاؤں تلک میں نہیں تھا بس تم تھا. وہ اپنے اے سی لگے روم میں یہ سوچتا تھا, تپش وہ جون کی کس طرح سہ رہی ہوگی, میں ٹھنڈے کمرے میں انیٹمی پڑھوں کیسے کہ ہاسٹل میں وہ گرمی میں رہ رہی ہوگی. اسی لیے تو وہ دل کھولتا ہے اب بھی یہاں, اسی لیے تو وہ دل کھولتا ہے اب بھی یہاں. اور اب بھی ہے آگے ایک اور دوست, بہت دوستوں کا پیارا تھا, مزاج عشق کا رکھا تھا جب کنوارا تھا. وہ ایک شخص کسی زلف کا اسیر بھی تھا, سنا ہے پہلے زمانے میں کوئی ویر بھی تھا. سنا ہے پہلے زمانے میں کوئی ویر بھی تھا. شریف اتنا کہ بس تاکنے پہ خوش رہتا, پھر اپنے آپ سے سو سو کہانیاں کہتا. اور اس کے بعد ہے جی یہ آرزو ہی رہی سیکھ لوں وظیفہ میں, کہ مانتا ہوں تجھے تو میاں خلیفہ میں. خدا بھلا کرے اپنے وجود کا کہ جسے کوئی گلہ نہیں دنیا سے نہ زمانے سے, ملی ہیں بیویاں جس کو کسی خزانے سے. اٹھی جو عشق و محبت میں کک مکمل کی, اٹھی جو عشق و محبت میں کک مکمل کی, کہ میرے بھائی نے تو ہیٹرک مکمل کی. اچھا جی, اب جو ہے جی ہے موجود, بہت ضروری تھا اس قافلے میں اس کا وجود. نعیم تو تھا ہی وہ, طاہر بھی تھا, وہ خیلی تھا, فرینڈ بوائز کا تھا, گرلز کی سہیلی. اور اب اس کے بعد جو ہے یہیں پہ ہے موجود, بہت ضروری تھا اس قافلے میں اس کا وجود. نعیم تو تھا ہی وہ, طاہر بھی تھا, وہ خیلی تھا, فرینڈ بوائز کا تھا, گرلز کی سہیلی تھا. لکھا چھپا کے محبت بھرے فسانے کو, نہ جانے کیسے خبر ہو گئی زمانے. کیا بات ہے, کیا بات ہے.
پڑھائی اور لکھائی کا شوق تھا اس کو، بہت سے ڈاکٹر لایا یہاں کمانے کو، فروغ اس نے دیا علم کے خزانے کو۔ ایک تو ایڈمن ہے، ایک ہے بھولا، گروپ اداس تھا جب ان میں پڑ گیا رولا۔ اب آگر 3 بندوں کا کٹھا ذکر آ گیا۔ نوید ہے کہ اسد ہے کہ کوئی مانی ہے، تو میں نے کامن گال پتہ چل رہی ہوں۔ نوید ہے کہ اسد ہے کہ کوئی مانی ہے، ہماری دشمنی ان سے بہت پرانی ہے، ہماری دشمنی اسد جن کی شادی کلاس میں ہوئی ہے، تینوں کی شادی کلاس میں ہوئی ہے۔ نوید ہے کہ اسد ہے کہ کوئی مانی ہے، ہماری دشمنی ان سے بہت پرانی ہے، کبھی تو جلتے کبھی ان پہ رشک کرتے تھے، اور ان سے سیکھ کر کچھ ہم بھی مشق کرتے تھے، اور ان سے سیکھ کر کچھ ہم بھی مشق کرتے تھے، اب ان کی حالتیں بدتر ہیں ہم کمینوں سے، بدتر ہیں ہم کمینوں سے، کہ پورے بیچ کی ہمدردیاں ہیں تینوں سے، کہ پورے بیچ کی ہمدردیاں ہیں تینوں سے، اب ان کی حالتیں بدتر ہیں ہم کمینوں سے، کہ پورے بیچ کی ہمدردیاں ہیں تینوں سے، ملے رہائی کچھ احساس جرم سے ان کو، خدا نجات دے زوجہ کے ظلم سے، خدا نجات دے زوجہ کے ظلم سے۔ اگرچہ ہم پہ بھی ہوتا ہے ظلم، مانتے ہیں، پر وہ ساڑھی کلاس پہلو تو نہیں ہے۔ اس کے بعد ہے جی، اس کے بعد اب کچھ نہیں، میرا ایک چھوٹا سا کچھ اور ہے، وہ میں وہ سنانا چاہتا ہوں، وہی میں تم بیٹھنے ہی مکریاں نے تھی تو محبت کسی سے کالج میں، مجھے بھی تھی تو محبت کسی سے کالج میں، مجھے بھی تھی کہ نہیں یہ نہیں ہے نالج میں، تو جب کبھی جو میرے ساتھ بات کرتی تھی تو آگ اگلتے ہوئے دن کو رات کرتی تھی، سموسا کھا کے جب شیران پینے لگتی تھی تو ایک آگ سی سینے میں جلنے لگتی، انگلیوں پہ 2 بٹا تو بھول جاتا تھا انیٹمی کا سب رٹا، وہ آج آئی ہے ڈیلس بھی کیا چلو چھوڑو، وہ آج آئی ہے ڈیلس بھی کیا چلو چھوڑو، کہ اس کو یاد بھی ہوں میں بھلا چلو چھوڑو، بھلا کا نام تھا اس کا چلو چھوڑو، کوئی تو اس کو بتائے ذرا چلو چھوڑو، وہ بتانے آئے کیا بات نہیں والا ریپیٹ ہوئے گا، ہاں بالکل ان کا ریپیٹ کرو، ریپیٹ کرو جی۔ وہ خوش، اچھا یہ آخری شعر ہے کہ وہ خوش رہے کہ جہاں ہے وہ جس مقام پہ ہے، کہ دل ابھی بھی اسی بے وفا کے نام۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، زبردست۔ نہیں بھائی کا سنا ہے، نہیں بھائی کا ریپیٹ کر دیں جی۔ نہیں بھائی کا اب نہیں، اب اس کے بعد جو ہے یہیں پہ ہے موجود، اب اس کے بعد جو بھی یہیں پہ ہے موجود، بہت ضروری تھا اس قافلے میں اس کا وجود، نہیں تو طاہر بھی تھا وہ خیلی تھا، فرینڈ بوائز کا تھا گرلز کی سہیلی،
दिखा छुपा के मोहब्बत भरे फसाने को, न जाने कैसे खबर हो गई जमाने को। पढ़ाई और लिखाई का शौक था उसको, बहुत से डॉक्टर लाया यहाँ कमाने को। फरोग उसने दिया इल्म के खजाने को। तीनों वाला नहीं नहीं ये भी सुन लो एक बार। वो भी सुन लो यार, तिन्ना ना वीडियो होती है। अच्छा जी, वो है जी। हाँ मैं तो लोटे वाला सुनाने वाला। हाँ लोटे वाला आ जाओ, लोटे पहले पहले लोटे वाला लोटा वाला ले आओ, लोटे वाला जी, पहले लोटे वाला। मुकर्रर। अच्छा जी, तो ये है कि खरे थे सब वहाँ, अपनी क्लास की बात हो गया, खरे थे सब वहाँ, कोई ना उनमें खोटा था। हाय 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 ये और बात के हम सब में एक लोटा, क्या बात है। क्या गया लोटा साहब, वो प्यार का था मुजस्मा, असद खुलूसो नियाज, वो यारेदार था सब दोस्तों का था हमराज। क्या बात है। वो सर से पांव तक देसी था सारे का सारा, फिर अल्लाह बख्शे गोरी को हो गया प्यार। फिर अल्लाह बख्शे गोरी को हो गया प्यारा। जल्दी जा जल्दी जा। भले वो खाता था अब नाम की जगह पिज़्ज़ा, हाय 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 हाय। ज़मीन हक का मंगेतर था जब लगा वीज़ा। अब तीनों वाला जी, अब तीनों वाला, करा रहा। अब तीनों वाला आ गया। नबी नहीं नहीं है। एक मिनट ये इसका किस्सा सुनाने दीजिए बीजे। हाँ इसका मुझे वाला कितना ये सबको पता है। नहीं ये मैं शेयर सुना रहा हूँ, सुनते हैं। एक सेकंड एक सेकंड कितना सुना? तो मेरा वीज़ा लग रहा था इंग्लैंड का, तो उसमें उन्होंने कहा कि एक बंदा जो इंग्लिश नहीं बोलता वो आपके साथ आ जाए, तो मेरे साथ 2 दिन चले गए। नहीं हुआ ये, इसने अपने दोस्त को लेके जाना था, हमारा दोस्त आमिर, उसको लेकर लेकर Okay. मैंने कहा यार तू मेरे साथ आ जा। कहता मैं इंटरव्यू पे तो जा ही नहीं सकता। कहता इस तरह कहता है कि मुझे इंग्लिश नहीं आती, तो तू मेरा इंग्लिश इंटरप्रेटर है। अच्छा, ठीक है, मैंने तो अब कहा ये मुझे- वो उसको ले लिया, आगे क्या हुआ? हाँ, मुझे इंग्लिश नहीं आती तो मुझे कोई बंदा चाहिए ना, तो मेरे 2 बंदे गए थे, नहीं, तो आमिर स्कूल गया था। तो वो मुझसे सवाल शुरू किए मुझसे कि क्यों जा रहे हो, मैं कहीं जा रहा हूँ। कहते हैं क्यों MRCP करने जा रहे हैं, CBS करो। मैं कहीं मैंने MRCP करनी है, तो फिर आप वापस नहीं आओगे। मैं कहीं वापस तो आऊँगा, मेरी सारी फैमिली है। कहता है यू मैरिड? मैं कहीं मैरिड तो नहीं हूँ, एंगेज हूँ। तो कहता क्या नाम है उसका? मैं कहीं स्मीनाट। आमिर स्कूल हंसता हंसना नहीं कहता वो इधर ही है। मैं क्या हूँ इधर ही है, बस मैं MRCP किया और आगे बस उनका हो जाऊंगा। अब आपको ये अब सबीना किधर है? खड़ी हो सबीना। तो ये सबीना हक है। ये कौन है? ये जुनून के साथ सबीना हक है। ये सलमान की वाइफ है, ओ चल, ठीक है। और ये हमारी क्लास फेलो है, इसका कोई ताल्लुक नहीं है उसके साथ। अब आपको पता चला अपना क्या हुआ। now we got the story. Oh, that's a good one. ना मेरी किसी से बात हुई है ना मैं कभी इसकी बात भी नहीं हुई थी सबीना, सिर्फ उसको पता था नाम उसका यही है। Oh, okay. Oh, that's a good story. अच्छा जी शेर बाबू अब आपकी 3 बच्चों का जिक्र है, 3 बच्चों का जिक्र है। हमारी दुश्मनी इनसे बहुत पुरानी है, क्या बात है। कभी तो जलते कभी इन पे रश्क करते थे, और इनसे सीख कर कुछ हम भी मश्क करते थे। अब इनकी हालतें बदतर हैं हम कमीनों से, के सारे बैच की हमदर्दियां हैं तीनों से। मिले रिहाई कुछ एहसास जुर्म से इनको, खुदा नजात दे ज़ौजा के जुर्म से। मेरा तो ये तो सुन रहे मेरा कमर जो हमारी प्रेसिडेंट अपना वो हमारी क्लास फेलो, ठीक है। उनका उनको पसंद और उनको किसने पसंद किया ये असल में ये सवाल ये है कि लोटे को लोटा क्यों कहते हैं? तो मुझे पता हो जवाब। अच्छा चलो तुम दे, दैट्स गुड। दो वर्जन पता है वो मैं बता
बता देता हूँ। तो हम इकट्ठे हॉस्टल में एक जगह थे, तो इन बेचारों को मतलब ना पेट का थोड़ा सा आ जाता, तो बार बार माइक करीब रखिए, माइक बाथरूम जाते तो बार आते जाते बाथरूम भाई दिन में कई दफा जाते हैं, तो लोटे बना हुआ है ये सही अच्छी कहानी वो ऐसी पढ़ी करती है उसकी, इसका ये होता है कि 5 वक्त का नमाजी है, और जो बाथरूम था उसमें लोटा नहीं था, इसने अपना लोटा रखा हुआ था। अब जब वो कॉरिडोर हॉल में था, जब भी किसी लोग आमिर नफीस को देखते थे, एक लोटा होता साथ आ रहा और टुटोरियल के बाद एक लोटे के साथ वापस आ रहा था, तो नाम उसका भी लोटा रखा था, नाम है लोटा। सारे डिफरेंट फ्लोर्स पे the real problem was कि सारे फ्लोर्स में कोई ना कोई आमर था। तो जब मेस में लड़के बात कर रहे होते थे खाने के दौरान, लिया तो आमर किधर गया, कौन सा आमर? तो जब कभी इसका जिक्र होना होता था, आमर लोटा कहते थे। एक और दुकान वाकया मतलब तो कल हम ह्यूस्टन में थे और वहाँ पे किसी यूनिवर्सिटी के दोस्त ने इन्वाइट किया हुआ था हमें बाबरी के लिए, तो उसकी छोटी सी रैंक थी, तो उसमें अभी वो कंस्ट्रक्शन चल रही थी, तो हमें टॉयलेट जाना पड़ा। तो मैं वहाँ से वापस आया, तो यूनिवर्सिटी जाने वाला था, तो मुझे कहता है कि मुझे अंदाज़ा हो गया पूछने वाला क्या है पानी के बाद। मैंने कहना मैं आमिर को छोड़ा है वहाँ पे। Actually, you were going to change the topic for just a little bit. So all of you asked me how that works. So I've got these people here. You can listen to them. So बार बार मुझे भी पूछना. Naveed bhai आ जाए जरा. And all of the observers that are with me, just come on over here. कुछ इनमें से मुझे ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं. So ये पेपर्स लिख रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं. हमारे पास उसके साथ एक अपार्टमेंट बिल्डिंग है, तो हमने 2 अपार्टमेंट 3 बेडरूम के किराए पे लेके रखे हुए हैं. एक में लड़कियां रहती हैं, एक में लड़के रहते हैं. एंड नवीद भाई जो है मेरे डायरेक्टर ऑफ रिसर्च हैं. हमारा ओक्लाहोमा हार्ट हॉस्पिटल इज़ वन ऑफ द लार्जेस्ट कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम्स इन द एंटायर यूनाइटेड स्टेट्स. तो उसका जो साउथ कैंपस है वो मैं मेडिकल डायरेक्टर उसका. सो नवीद भाई हमारे डायरेक्टर ऑफ रिसर्च हैं और वो सारा ये कोऑर्डिनेट करते हैं. सो इनको नहीं पता था मैंने इनको क्यों बुलाया, but I'm going to put him on the spot. He's going to explain how that works, and then you can listen to these guys what they're going through, so you can know what their experience is. The process is very simple. First thing, whoever is applying for observership needs to send me their email. तो आप जिस किसी को भी आप चाहते हैं कि वो अप्लाई करना है उसने, तो वो मुझे अपनी ईमेल अगर दे देता है, भेज देता है, मैं आपको अपनी ईमेल अभी शेयर कर देता हूँ. तो वो ईमेल मुझे जब भेजेगा तो मैं उसको जो उनका प्रोटोकॉल है उसकी सारी लिस्ट भेज दूंगा. वो एक शॉर्ट ईमेल है जिसमें वो मांगते हैं आपका जितने लिस्ट ऑफ क्या कहते हैं जो टीके आपने लगवा रखे हैं ना, तो अगर नहीं लगवाए तो उनका आपको सर्टिफिकेट बनाना होगा. तो दैट इज. अच्छा, अब नवीद भाई जो है ना इज अ वेरी पोलाइट गाय. सो आप इनको ईमेल भेजेंगे तो कुछ जवाब नहीं आएगा आपको, बिकॉज हो रहा यह है कि वी गेट अबाउट 30 to 40 emails a week. So हम जो है एक हद तक करते हैं. 8 people are too much for me, but हुआ यह है कि जुलाई और जून और अगस्त जो है इनका हाईएस्ट पीक होता है. तो होता ये है कि मेरे पास 2 होते हैं और वो हमने स्लॉट किए होते हैं पूरे साल पहले. उसके बाद फ़ोन आ जाता है, यार एनु ऐड कर दे, यार मेरे को जगह नहीं है, और यार तू कर सकना. वो फिर हम उसको एक और ऐड कर लेते हैं. दैट कंटिन्यूज एंड यू आर ऑल फ्रेंड्स, माई फैमिली मेम्बर्स. वो होता ही है कि now we have 8, so it becomes really difficult for me to kind of chaperone them in the rooms and stuff. वो 8 बंदे, ये तो अब सारे बड़े हैंडसम हैं. मेरे पास और से भी आते हैं जो मेरे जैसे लगते हैं, बड़ी बड़ी दाढ़ियाँ होती हैं. वो जब 8 बंदे जाते हैं कमरे में तो लड़के जो पेशेंट होते हैं वो डर जाते हैं, तो क्योंकि सारे ब्राउन होते हैं. So you will have to email me, and if I know you personally and I have a slot, then I will add, and then फिर नवीद भाई को मैं दे देता हूँ. उसके बाद ये होता है कि एक हमारा HIPAA होता है, ये आप सारों को पता है. So they have to do a test for that, and then आपकी हम in-patient credentialing करवाते हैं. So you cannot step in the hospital unless we have credentialed you that we know you.
the medical director has accepted you, and then you have to go through the health questionnaire. Naveed ko badi अच्छी तरह पता है, ये 20 साल से ये भी काम कर रहा है. So आपके टीके जो सारे हैं वो has to go through and you have to have a form for that. And वो उसके बाद फिर ये हम assess करते हैं कि किसने next आना है, क्या करना है, कि हमारे पास ट्रेनिंग की कितनी जगह. तो ये सारा काम नवीद भाई करते हैं पीछे से, और थोड़ा सा मैं इनके साथ करता हूँ. अच्छा, I'm going to just hand over. अच्छा, ये देखें, ये जो सबसे प्यारी मेरी लड़की है, ये हिरा की, ये हिरा नसीर है, और हिरा इसकी असद की क्या लगती है? मेरी नीस की बेटी है, मैं इसका नाना हूँ. ये अब शेर बोलो. नाना आया हुआ है माशाल्लाह. So this is Maria. Why don't you talk about आप क्या कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे? Assalamu alaikum. I'm Maria Ehsan and I'm a graduate of King Edward 2020 batch. So I rotated with Dr. T during March and April, and I attended the spring meeting as well with him. And so I wanted to do some work in research, and we are not allowed to do work on, you know, B1 visa in the research. So I'm kind of rotating with him and working on a project as well in the research these days, because research is very important for the CV these days. So yeah. So the most important thing, ये हिरा की मैं एग्जांपल लेता हूँ. असद ने मुझे कह दिया, हिरा से मैंने बात शुरू कर दी. So the most important thing for any one of your kids who want to come in is just focus on step 2. अब ये सारे जो बच्चे हैं ना, ये आप याद रखें कि हम सबसे ज़्यादा तेज़ हैं. आप जो कहेंगे वो आपकी बात कहेंगे जी, लेकिन सोएंगे कुछ नहीं. ठीक है? So they start working on कि मैंने रोटेशन कहाँ करनी है, उसके बाद मैंने रिसर्च क्या करनी है, मैंने क्या, and all you want to tell them is step 2 score. Stop worrying about रोज रेस की तरह. इसके साथ भी 2 साल इसी तरह लगा रहा हूँ. इसके बाद ने मुझे फ़ोन किया था कोई 1.5 साल पहले, यार वो आ रहा है. मैंने कहा भाई सिर्फ उसको कहा स्टेप 2 कर. स्टेप 2 में आपके अच्छे मार्क्स नहीं आएंगे, you will not get an interview. फिर आप मुझे फ़ोन करके कहेंगे कि इसको यार कहीं लगा दे. मैं नहीं लगवा सकता, बिकॉज अमेरिका में you cannot get a residency by safarish. There's always 1 in a million. You only get it through your own academic prowess and on your own. So उसमें number 1 चीज़ ये होती है कि step 2 का score 250 260 हो, तो जो प्रोग्राम डायरेक्टर्स होते हैं वो फिर उनके पास 200-300 एप्लीकेशंस आती हैं, तो वो कहते हैं जो 250 260 से ऊपर है उनको इधर रख लो, जो बाकी नीचे उनको हमने देखना ही नहीं है. उनमें से फिर वो इंटरव्यूज बुलाते हैं. फिर वो नेक्स्ट चीज़ देखते हैं आपकी लेटर ऑफ रिकमेंडेशन. आपने कहा अमेरिका में रोटेट किया, पाकिस्तान की कोई चीज़ नहीं मानते. जब मैं और नवीद और असद और अहमद आरफ ये सारे हम इधर आए थे, तो हमने अपने हाथ से अपना लेटर ऑफ रिकमेंडेशन लिखा था और जाके प्रोफेसर को कागज साइन करना. इसकी वजह से अमेरिका में कोई नहीं मानता अब लेटर ऑफ रिकमेंडेशन पाकिस्तान से आया हुआ. वो कहते हैं कि आप अमेरिका के किसी डॉक्टर के साथ रोटेट करें और फिर करें. मीर शरीफ, दैट्स राइट. ठीक, अच्छा. एंड दे प्रेफरेबली उनकी जो आपकी एप्लीकेशन होती है 3 LORs चाहिए होते हैं. सो 3 months के लिए चाहिए होता है. फिर उसमें वो कैटेगरी देखते हैं कि आपने आउट पेशेंट किया था या इन पेशेंट किया था. फिर वो देखते हैं आपने किसके साथ किया था, वो क्या. फिर नेक्स्ट चीज़ जो है वो LOR आ गया. फिर नेक्स्ट आती होती है रिसर्च, कि आपने कोई पेपर लिखा हुआ है या किसी पेपर के पार्ट हैं या नहीं है. सो दैट्स इंपॉर्टेंट. कर रही है. The 2 more things that are extremely important. One is volunteering. और ये पाकिस्तान में लोग समझते नहीं है. ये जो हम पेशेंट वेलफेयर सोसाइटी में, मैं, समीना, फौजिया, ये सारे काम करते थे. बुशरा भी करती थी. हम तो ज़्यादा भी हम तो मजाक में करते थे, बट दैट इज़ कंसिडर्ड एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट है. होता क्या है कि वो आपको देख रहे हैं कि ये कौन बंदा है जो मेरा डॉक्टर बनेगा, मेरे पेशेंट्स को देखेगा, इसकी पर्सनैलिटी क्या है. क्या ये डॉक्टर बनना चाहता है पैसों के लिए, या डॉक्टर बनना चाहता है लोगों की हेल्प करने के लिए. सो दे वांट टू नो वेयर यू हैव वॉलंटियर्ड, व्हाट यू हैव डन, व्हाट यू हैव नॉट डन. किधर होमलेस को जाके मिले हो, किसको दवाइयाँ दी हैं, कहाँ तुमने वॉलंटियर किया जाके करने के लिए. एंड द लास्ट थिंग इज़ योर इंटरव्यूइंग स्किल्स. हमारे बहुत सारे ब्रिलियंट लोग जो हैं वो आते हैं एंड दे हैव 270 275 99.9 परसेंटाइल और वो नहीं गए. एंड द रीज़न इज़ कि उनकी इंग्लिश अच्छी नहीं है और वो घबरा जाते हैं. जब वो सामने आते हैं ना तब करने लग पड़ते हैं. सो पार्ट ऑफ माई ट्रेनिंग, अब ये जो बच्चे हैं ये सारे HSL के पढ़े हैं, ये मेरे से ज़्यादा अच्छी अंग्रेजी बोलते हैं. तो जिस दिन अगर इंटरव्यू में चले जाएंगे ये अंदर चले जाएंगे. लेकिन जो बाकी मेरे जैसे लोग हैं जिनकी इंग्लिश थोड़ी सी ख़राब है, जो डर जाते हैं, उनका इंटरव्यू में होता है. सो दोज आर द थिंग्स दैट आर ऑल अलोंग. हिरा तू बता. Assalamualaikum everyone. I'm Hiramir. I'm a graduate of King Edward as well.
I've been here 2 weeks rotating with Sir. This is my first rotation here at Oklahoma Heart, and it's been a great experience so far. We're able to follow Sir into his cath lab, observe all procedures. He keeps us very engaged, keeps asking us questions. We get to read a lot, patient histories and all of that. So it's going really well, and to sit right in Sir Thab, but when coming here was to look for volunteer opportunities as well. Sir نے وہ problem بھی solve کر دیا. He's like arranged a volunteer opportunity for us over the weekend. تو ہم Saturdays کو وہاں بھی جاتے ہیں, and during the week we're rotating with him and following him everywhere. جو ہوملیس ہیں یا جو ڈرگ ایڈکٹس جو کورٹ کے تھرو پروسیس میں باہر آ جاتے ہیں, وہ ان کے لیے کام کرتا ہے. تو ان بچوں کو سیٹرڈے سنڈے میں ان کے ساتھ بھیج دیتا ہوں, اینڈ دین وہ وہاں ججز کے سامنے جاتے ہیں, کورٹ ہوتا ہے, لوگ وہ جگہوں پہ جاتے ہیں. سو دے ول ہیو دیٹ آن دیئر ریزیومے دیٹ دے ڈیڈ والنٹیئرنگ ان دی US آلسو, وچ از اے بگ ڈیل. Assalamu alaikum everyone, my name is Noor Ahmed Amir and I'm a 4th year med student at Rashid Latif Medical College Lahore. تو ہمارا کام جو ہے وہ pretty much is the same as he explained here. Apart from that, we watch case, how sir interacts with the patients, how he treats the patients, and sir ہمیں ساتھ ساتھ میں پھر ایکسپلین کرتے ہیں, نہیں ایکسپلین کرتے تو ہم سے پڑھواتے ہیں, اور ہم لوگ وہی ساری چیز پھر پڑھ کے سر کو سناتے ہیں, ورنہ ہم لوگ کے دماغ میں وہ بیٹھ جاتی ہے. تو بیسکلی پور آن دا اسپاٹ, اینڈ اس سے ہم لوگ کافی سیکھ رہے ہیں, اینڈ اٹس ریئلی میننگ فل, اینڈ ہم لوگ بہت ہیلپ فل ایکسپیرینس ہے ہمارے لیے. تھینک یو. حسن جو ہے آپ کو یاد ہو, ہماری 1 سال جونیئر ہیں سارا سلیم, جو ڈاکٹرز ہاسپٹل میں سرجن یا CT سرجن. طیب بڑی سے نہ جانتا. طیب کا بیٹے نے آنا تھا بلال نے, اور وہ ان کی وجہ سے جو میں 5 لڑکوں کو لایا وہ آیا نہیں. نہیں میں مذاق کر رہا ہوں. بلال بلال اور حسن دونوں آر ویری ویل نون ٹو می, سو حسن از روٹیٹنگ ود می. السلام علیکم, I'm حسن داؤد خان, اور ہم تینوں راشد لطیف میڈیکل کالج میں ہیں. ابھی ہم 4th ایئر میں, اور ہم ادھر آبزروشپ کے لیے آئے ہیں فار 1 month. اینڈ ہم صبح 8 بجے چلے جاتے ہیں, اور بس سر کے پیچھے پیچھے جہاں وہ جاتے ہیں ہم ان کے پیچھے ہوتے ہیں, اور جو وہ کرتے ہیں وہ ہمیں سکھا دیتے ہیں. ساتھ وہ ہم ان کو دیکھ کے سیکھ رہے ہوتے ہیں جو وہ کر رہے ہوتے ہیں, اور وہ ان کے ساتھ میں انہوں نے ہمیں پڑھنے کے لیے بھی چیزیں دی ہوئی ہیں. میو کلینک کی بک ہوتی ہے, 35 چیپٹرز ہم نے پڑھنے ہوتے ہیں بائی دا اینڈ آف آر روٹیشن, اور پھر وہ ہم سے سنتے بھی ہیں چیزیں, اور بس اٹس اے لرننگ ایکسپیرینس فار اس, اور ہم ادھر US کلینکل ایکسپیرینس ہمیں مل جاتا ہے. وعلیکم, میرا نام طیب عامر, اور میں بھی 4th ایئر US کا اسٹوڈنٹ ہوں ایٹ راشد لطیف. سو بیسکلی ہم لوگ تو جب ہم کالج میں تھے تو ہم لوگوں نے کہا کہ وی نیڈ لیٹر آف ریکمنڈیشن فار آبویسلی اپلائنگ فار دی ریزیڈنسی میچ. تو جب ہمیں ڈاکٹر نعیم کا پتہ چلا تو آبویسلی واز گریشیس ٹو اس, انہوں نے ہمیں انویٹیشن لیٹر دیا, سب کچھ دیا, اینڈ ایون اپارٹمنٹ بھی دیا کہ ہم سارے رہ لیں اور آپس میں سب کچھ کر سکیں. تو ایز حسن بتا چکے ہماری 8 بجے روٹیشن شروع ہوتی ہے, اور ہم ڈیلی ہم نئے پروسیجرس دیکھتے ہیں, ٹریولرس سب کچھ. ہمارے لیے تو بینگ 4th ایئر میڈ اسٹوڈنٹس فارسی ہوتی ہے بیسکلی, بٹ سر ہمیں ہر ایک چیز ایسے ایکسپلین کرتے ہیں, اور پھر ہمیں کہتے ہیں اگر نہیں آتی پڑھو بیٹھ کے. اسی وقت کہتے ہیں فون نکالو, چیٹ GPT کرو, جو کرنا ہے کرو, سکھاتے ہیں ہمیں. اور اس کے علاوہ سیٹرڈیز کو سر نے ہمارا والنٹیئر ایکسپیرینس بھی شروع کروا دیا ہوا ہے, جس میں ابھی ہم ایک ہی بار گئے, بٹ اٹس ویری نائس کہ ہمیں سر ایک آل راؤنڈیڈ ایکسپیرینس دے رہے ہیں ہیئر ایٹ دی اوکلاہوما ہارٹ ہاسپٹل. I'm a graduate from CMH Lahore. I'm rotating with Dr. Naeem for the past 2 weeks now, and I've done 2 observerships before this, and I can say this, the amount of involvement Dr. Naeem takes us through, that's amazing, because we go through so many observerships, we're just standing in the corner, they don't care if we're listening or not, but Dr. Naeem really teaches us everything, like new case studies, new procedures and everything. We've seen mitral clips, TAVRs and everything, and it's really we really enjoy it, and we really see this side of practice in America. Basically we're giving them a dream. They basically ہم جب میں کرکٹ کھیلتا ہوں, جب کھیلتا تھا تو میں سمجھتا تھا کہ جی میں اگر بالنگ کرا رہا ہوں تو میں عمران خان ہوں, یا اگر میں بیٹنگ کر رہا ہوں تو میں جاوید میرداد ہوں. We need to show them what it is, so they can, when they're sitting for and studying like they used to do 14 hours a day, why they're doing this. So that's the part is for them. So one of the other things that I do is پاکستان کے جو ٹاپ کارڈیالوجی فیلوز ہوتے ہیں, جو کارڈیالوجسٹ ہوتے ہیں, وہ امی کے نام پہ میں اسکالرشپ دیتا ہوں. یہ لوگ اپنے خرچے پہ آئے ہوئے ہیں, بٹ رہتے میرے ساتھ ہیں, کھانا بھی میں ان کو دیتا ہوں. بٹ جو وہ پاکستان کے جو ٹاپ کارڈیالوجسٹ ہیں,
جو فیلوز ہیں جو FCPS جنہوں نے کر لیا ہوتا ہے کارڈیولوجی اور انٹرونشنل کارڈیولوجی, ان کو میں لے کے آتا ہوں اینڈ دے اسٹے ود می فار 6 weeks اینڈ وی ٹرین دیم اینڈ دے گو بیک. وہ پھر میرے وہ ان کو ویزا بھی لگواتے ہیں, ان کو خرچہ بھی دیتے ہیں, ان کے جہاز کی ٹکٹ بھی دیتے ہیں, وہ ہمارے پاس رہتے ہیں, چلے جاتے ہیں. یہ بہت بڑا صدقہ جاری ہے بیکاز اس وقت پاکستان کے ہر کارڈیولوجی سینٹر کے اندر میرے فیلوز جو میرے سے روٹیٹ کر کے گئے ہیں آج بیٹھے ہوئے ہیں. That's been an unbelievable thing because یہ جو بچے ہیں یہ برین ڈرین ہے, یہ ادھر امریکہ میں آ جائیں گے, یہ واپس نہیں جائیں گے. وہ جو 6 ہفتے واپس جاتے ہیں وہ ایکچوئل پریکٹس کر رہے ہوتے ہیں, they go back immediately and start working. So منظور was one of them. اب اس کو اور شوق ہو گیا کہ میں نے ریسرچ کرنی ہے, تو اب میں نے اس کو J1 دیا, یہ پورا سال میرے ساتھ بیٹھ کے ریسرچ کر رہا ہے, رائٹنگ پیپرز اینڈ اسٹف اینڈ آل دیٹ. السلام علیکم, میرا نام منظور محمد خان ہے, میں پشاور سے ہوں. میں نے FCPS ٹریننگ ابھی لاسٹ جولائی میں پاکستان میں کمپلیٹ کی. اب آ رہی آواز؟ اچھا, میرا نام منظور محمد خان ہے, میں پشاور سے ہوں. سر نے مجھے like a few others, میں سر کو بالکل نہیں جانتا تھا, I didn't even know his name, لیکن he was gracious enough to pick me because of my research experience. تجھے کمپٹیشن جیتا تھا, تجھے بتایا گیا تھا جب میں ادھر آیا تھا کہ you are one of those. ہاں بالکل, تو یعنی اس سے پہلے میں نہیں جانتا تھا. so he was very kind, he called me for that 6 weeks جو فیلوشپ سر کے ساتھ ہوتی ہے. میں نے بہت کچھ سیکھا, tried to implement that back in Pakistan, and then I got another opportunity to work as a research coordinator with him. So currently I'm working on 6 to 7 research trials. بہت کچھ سیکھ رہا ہوں, سر کے ساتھ کلینک بھی کرتا ہوں. It's an amazing experience. کس چیز میں ریسرچ کر رہا, بتا کس چیز میں؟ So ابھی جن اسٹڈیز پر میں کام کر رہا ہوں موسٹلی ہارٹ فیلئر اسٹڈیز ہیں, نیو ڈرگس, نیو ٹیکنیکس. فار ایگزامپل ایک ڈرگ ڈیولپ ہو رہی ہے جو میوا کیمپٹن کی طرح کی ہے, جو کہ ڈائسٹولک ہارٹ فیلئر میں آپ کے ہارٹ کو ریلیکس کرتا ہے. اس کے علاوہ ایک پروسیجر ہے الیوینٹ سسٹم, جس میں آپ انٹرایٹریل شنٹ بناتے ہیں ٹو ریلیو دا پریشر ان دی LA. تو اس طرح کی اسٹڈیز ہیں, اسٹیٹنس پہ اسٹڈیز ہیں. اٹس پاکستان میں ریسرچز ہوتی ہیں لیکن کلینکل ٹرائلز وہاں اس طرح کے نہیں ہوتے بیکاز آف لاٹس آف ایشوز. سو دس از این امیزنگ ایکسپیرینس. سر کے ساتھ کلینک بھی ہوتا ہے, پیشنٹس بھی دیکھتے ہیں, تو وہ کارڈیالوجی پہ میری ریویو ہوتی رہتی ہے. اینڈ ادر دین دوز تھنگس, میں لوگوں سے کہتا ہوں کہ آئی ڈونٹ جسٹ ریسپیکٹ ہم, آئی لو دا گائے, بیکاز انہوں نے جتنے کارڈیالوجسٹ کو, ہم ان کو جانتے بھی نہیں تھے, نہ یہ ہمیں جانتے تھے بس, بٹ بیکاز آف آر کیا کہیں وہاں ہمارے پوٹینشیل کی وجہ سے, جس بھی وجہ سے, میرٹ کی وجہ سے انہوں نے ہمیں پک کیا, امریکہ بلایا, اتنے پیسے ان کے لگے. ہی کوڈ ہیو اسپینڈ دیٹ منی آن ادر تھنگز ایز ویل. بٹ سر کی بات صحیح ہے, ایوری کارڈیالوجی ٹرینی, ایوری کارڈیالوجسٹ ان پاکستان نوز ہیم, رسپیکٹس ہیم, اینڈ جو چیزیں سیکھ کے کارڈیالوجسٹ وہاں جا رہے ہیں اس سے بہت فائدہ ہو رہا ہے. دیر ہیز بین ٹریمنڈس, ویری گریٹ. ایک اور ہمارے پاس ہے عائشہ احمد, وہ ایک ریسرچ پروجیکٹ ختم کر رہی تھی, سو شی couldn't come. Saida, and then we're done. I'm sorry it took such a long time, but that's the only thing you guys called me about, so I thought I'll give you a full Monty. السلام علیکم, میرا نام سعید آفتاب خان ہے, I'm graduate from Allama Iqbal Medical College. So I'm feeling proud with all Iqbalians. So basically everyone has almost explained everything, like ہمارے جو ہے MLE کا پاتھ وے, اس میں ایک اسکورز ہوتے ہیں, that's very important. دوسرا ریسرچ ہوتی ہے, والنٹیئر ہوتا ہے. 266 ہے میرا الحمدللہ. And I was one of the best graduate of Allama Iqbal Medical College. یہ بھی بات دیکھ لیں گے, ہم سب بھی سارے ایک ہی کمرے میں بیٹھے ہیں ابھی. سو مطلب سر نا ماشاء اللہ لائک جو چیزیں سر کو اسٹوڈنٹ بتاتے ہیں نا کہ یہ ریسرچ ہوتی ہے, یہ ہوتا ہے, سر ہر اپرچونیٹی دیتے ہیں. میں نے آبزرویشن سر کے ساتھ کی 1 مہینہ, پھر سر نے ریسرچ میں بھی مجھے ڈالا ہوا, ریسرچ وغیرہ کرتا ہوں ساتھ. ابھی اوور دا ویکینڈ سر والنٹیئر پہ لے جاتے ہیں. بیسیکلی ڈاکٹر ٹی از اے بیکن آف لائٹ فار آل دا اسٹوڈنٹ جو کہ US سے پاتھ وے کو فالو کرنا چاہ رہے ہیں. اور مطلب اقبالیانس کا تو یہ نے گروپ بنا ہوا ہے, ایک سر نے گروپ بنایا ہوا بیسیکلی, اور اسامہ فاؤنڈیشن کے انڈر جو ہے نا ہائی اچیور ہے 269 میں, ایکچولی از اے ریلی گڈ گائے عزیر مجید. تو اس کے جو نا انڈر گائیڈنس سر نے وہ بچوں کو پڑھا بھی رہے ہیں, سارا کچھ کر رہے ہیں.
تو اس کے بعد یہاں پہ آبزرویشن وغیرہ بھی دیتے ہیں. تو دیٹس ریئلی ویری امیزنگ ایکسپیرینس. اور بچوں کو پتہ ہوتا ہے کہ اسٹیپ 2 دینا ہے اور سر کو ای میل کر دینی ہے بچوں کے آبزرویشن وغیرہ کے لیے. تو اور ان کی یہ سب چیز نہ صرف علامہ اقبال ہے, آئی ایم دا اونلی اقبال ان آل آف دیم. لائک دس از فرام کے راشد لطیف سی ایم ایس. سو he is all over in the Punjab, even North Punjab KPK too. So that's very amazing. He's done very great job اور he's a blessing for all of us. So آپ کے جو بچے پاکستان میں ہیں یا جو اسٹیپ 2 کی تیاری کر رہے ہیں, رخسانہ فاؤنڈیشن جو امی کی ہے ادھر پوری ایک کلاس چلتی ہے 2 or 3 times a week. اور وہ جو میرے ساتھ جیسے روٹیٹ کر کے گئے ہیں جو ویری ویری ہائی اچیورز ہیں ان کو میں وہاں لے جاتا ہوں اور وہ جا کے ان کو ٹرین کرتے ہیں. سو دے کین the bottom line is step 2 score has to be high. Uske alawa that's it. I'm done. Thank you very much. Oh, thank you. If you can do it, why not Ahmed Arif, Naveed and Asar and Atif? Is there inhibition at some level? میں چاہتا ہوں جتنا ایکٹیولی یہ کر رہے ہیں اتنا ایکٹیولی آپ میری جان کاشا اس وقت آئی ہیو 6 people تو نہیں کیا بتا مگر مسئلہ یہ ہے سر دی اونلی ایشو ہے جو کہ نہیں نے بتایا بہت سے اسٹوڈنٹس کو پاکستان سے آتے ہوئے دے ہیو نو آئیڈیا یہ ڈسکس اس نے اسٹیپ 2 کے اسکور کا بتایا ہے بیٹی ہے anybody can challenge the choice of the program director پہ لا سوٹ ہو رہے ہوتے ہیں ہر روز ACGME پروگرامس کو وہ کر رہی ہوتی ہے. it's a crazy atmosphere جس وجہ سے کہ آپ کال نہیں کر سکتے کہ یار میرے اس بندے کو رکھ لیں. let's see pretty much that's what used to be when I came. میں ریل روڈ اسٹیشن سے میں نے فون کیا ایک بندے نے مجھے بتایا کہ ایک سیٹ خالی ہے یہ کہ برڈج فورٹ کے پروگرام میں اور تو وہاں پہ چلا جا میں وہاں نہیں جوائن کر رہا تو تجھے جگہ مل جائے گی. اور ریل روڈ اسٹیشن سے میں نے کال کیا پروگرام ڈائریکٹر کی سیکریٹری ایلسا نیور فارگیٹ ہر نیم. میں نے کہا کہ میں آیا ہوں پاکستان سے اور مجھے یہ سلاٹ چاہیے. اس نے کہا تم کون ہو کہاں سے آئے ہو وی ہیو نیور ہرڈ یور نیم ہمارے پاس تمہاری اپلیکیشن بھی نہیں ہے. آئی ٹولڈ ہر کہ میں کیب لے کے آ رہا ہوں. اس زمانے میں اوبر نہیں ہوتی تھی کیب ہوتی تھی اور ویسے میں آج کل بھی کیب ہی لیتا ہوں. اینی ویز تو میں وہاں پہنچا اور آئی واز ٹاکنگ ٹو ایلسا کہ بھائی مجھے آئی ایم ڈیسپریٹ گیو می اے ٹرائی ڈونٹ پے می. اور وہ کہہ رہی کہ ہاؤ از دس پاسبل. پروگرام ڈائریکٹر ڈیوڈ بیکر واز واکنگ آؤٹ. The rest is history. میں نے اسے کہا مجھے چانس دے دو you'll never regret it. اس نے مجھے دیکھا اس نے ایلسا سے کہا اوکے let's take it. And that was it. نہیں وہ اب unfortunately نہیں ہو سکتا. It just doesn't happen because the program director cannot make the decision. تو بات میں یہ کر رہا تھا. So now you can see اگر اسد کسی انٹرویو میں چلا جائے گا تو he will always go through. So being able to speak and being able to communicate is very very important in the university. We can get you the table. اب میں ان کو ساروں کو انگلش کے پروگرامز دیتا ہوں ان کو شیشے کے سامنے ان کو جو چینی بولتے ہیں ان کو بتاتا ہوں کہ دس از پارٹ آف اٹ. پھر دین آئی ول انٹرویو دیم ان سائڈ دا روم. باقی آپ جو کہہ رہے ہیں اس کا یہ پرابلم ہے یار امریکہ میں موسٹ ہاسپٹلز ڈو ناٹ care for allowing anybody from outside. ہم جتنے ہاسپٹلس میں کام کر رہے ہیں 90% that absolutely do not allow anybody who is outside of the US to come in. یہ لوگ سارے کرنا چاہتے ہیں وہ نہیں کر سکتے. سو ہماری اور پھر یہ ہے کہ جو لوگ آؤٹ پیشنٹ کرتے ہیں سو دیٹس the reason basically. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب یہ آتے ہیں تو ہمارے لیے بڑی مشکل ہوتی ہے. ان کو پتہ نہیں ہوتا کیا کرنا ہے. یہ کبھی کبھی غلط حرکتیں کر جاتے ہیں کبھی باتھ روم غلط استعمال کرتے ہیں. یہ آتے ہیں تو کپڑے نہیں دھوتے تو ہوئے آتی ہیں تو نرسز ہمیں بولتی ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. میں نے ادھر اپنے اپارٹمنٹ میں ڈیوڈرنٹس اور بنیانے رکھی ہیں کہ یہ چینج کریں. سو دیر آر سو مینی چیلنجز جو آپ بھی بتا سکتے ہو جو ہوتے ہیں بچوں کے ساتھ. دیٹس ناٹ ایزی. تو 2 دفعہ اگر آپ کو کوئی کہے تو پھر اگلا آپ کا میڈیکل ڈائریکٹر آتا ہے. میری غلطی یہ ہے کہ آئی ایم دا میڈیکل ڈائریکٹر. سو اب میں ان کو کیتھ لیب کے اندر لے کے جاتا ہوں تو مجھے انہوں نے بلا لیا کہ آپ کیتھ لیب کے اندر کیوں گئے. ایک بچے نے جو ہسٹری تھی وہ باہر پھینک دی وہ آ گئی. ہماری پوری میڈیکل ایگزیکٹو ٹیم بیٹھ گئی. وی ہیڈ ٹو رپورٹ اٹ ٹو دا گورنمنٹ کے جو ایک ہسٹری تھی وہ بات پڑی ہوئی تھی اس کے اوپر ساری کمپلائنس کی رپورٹ ہوئی. وہ مجھے اس کا جواب دینا پڑا.
پھر ایک بندے نے ویڈیو بنا لی اور کسی نے رپورٹ کر دیا کہ اس نے ویڈیو بنا لیا غلطی سے. سو دیز آر, اور وہ ہمارے لائسنس اس میں آ جاتے ہیں. سو جو لوگ ادھر ہیں وہ جو امریکہ والے ہیں وہ یہ سمجھا سکتے ہیں کہ یہ اپنے آپ کو خطرہ لے کے کرنا ہوگا. تو وہ اگر آپ ایڈمنسٹریشن میں تو شاید تھوڑی سی بچت ہو جاتی ہے. دیٹس دی پارٹ. تو طیب ہاں, تو سب سے پہلے تو میں کچھ 2-4 پوائنٹس ہیں میرے. ایک تو I was just listening to Naeem. I'm a big fan of his. مجھے سب سے اچھی چیز یہ لگتی ہے کہ جو 3 چیزیں صدقہ جاریہ کی ہیں جو ہم سارے جب وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ ایجوکیشن میں ہو, وہ کچھ اور چیز میں ہو سکتا ہے. جیسے اسد نے ابھی کتنی اچھی پوائنٹ پڑھی, اس کا پوئٹری ہے. میں سوچتا ہوں, میں لکھتا ہوں, تو میرا وہ پیشن ہے کہ میری کتاب جو ہے وہ لائبریری آف کانگریس میں پڑھی ہے, وہ یہ یونیورسٹی میں میری کتاب ہے, میری میڈیکل کی کتاب نہیں ہے, وہ میری سوچ کی کتاب ہے. یونیورسٹی آف میشیگن میں پڑھی ہے, وسکانسن ہسٹوریکل سوسائٹی میں پڑھی ہے. تو وہ میری وہ ریس ہے, میرا وہ رول ہے. تو ہم سب کا کوئی پیشن ہے, کوئی رول ہے جو ہم سب اپنے کر رہے ہیں. اور آخری چیز میں جو کہنا چاہوں گا وہ یہ کہنا چاہوں گا کہ میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں اپنے آپ کو کمرے میں ایسے پوزیشن کروں جہاں مجھے سارے نظر آئیں, کیونکہ I'm just soaking it in. کچھ دن پہلے مجھے ایک چیز ڈان ہوئی اور میں اتنی بڑی کتاب میں پہلی 3 لائنوں میں رحمان اور رحیم 2 دفعہ کیوں ہے. And I look around this room and I find the reason why. آپ 50 سال پہلے اپنے آپ کو لے جاؤ اور آج دیکھو کہ ہم کہاں ہیں. آپ لوگ ساری رحمت ہو اس کی ہم سب کے لیے, جو آپ لوگ آئے ہو, جو آپ لوگ نے یہاں پہ کہاں سے پہنچے ہو. So, just think about this. So that's what I have to say. Thank you. میں نے بس کہنا تھا کہ thank you so much everybody for joining us and I hope کہ سارے براتیوں کو کھانا ٹھیک مل جائے. ہم نے کھانا کھا لیا اچھی طرح. السلام علیکم. ایک سمجھ کو we don't recognize. تو چلیے we don't recognize. آنے کا وقت ہے تمہارا. My apologies, I had some meetings to attend and I'm really, really sorry. But thank you, my friends. Thank you for coming to Dallas all the way. I live here, this is my hometown. And I want you to stay here longer so I can invite you over tomorrow night, Sunday night, if it's possible. Thank you so much. ادھر انوائٹ کرنا کسی آنا ہے کیونکہ جلیل فوڈ کمیٹی کو ایک چیف ہے, میں ایک کمپلینٹ ہے بتانا چاہتا ہوں. ایسپریسو نہیں ہے ہوٹل میں, صرف ریگولر امریکانو کافی. for arranging all the menu. Naeem نے سارا menu arrange کیا تھا اور وہ کیا تھا and location set کی تھی. اور I'm so happy that everybody came. آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ you really made our day very, Thank you so much. My point was کہ ہر کسی کو بولنے کا موقع ملے, ایک بندہ وہ لے کے ہاک کر کے نہ بیٹھ جائے. So I wanted to do that کہ ہر کسی کے پاس مائک جائے اور ہر کوئی بولے. So thank you so much everybody. Your talent. I always loved you. But I love you even more. بہت سی کالج کی یادیں تازہ ہوئی تمہاری شعر شاعری سے, اور جو تم نے علوم کے بارے میں کہا بالکل صحیح. ہاں وہ میں 2 منٹ پہلے فوزیہ سے یہ کہہ رہا تھا کہ جہاں پہ گورے مرد ہیں وہ بیکاز آف دی میڈیا, ان میں یہ کانسیپٹ ہے کہ جو پاکستانی دیسی عورتیں ہیں وہ بڑی بے ضرر سی اور ہارملیس سی ہیں.
मुझे समझ नहीं आती कि मैं लोगों को किस तरह से समझाऊं कि उनकी शादी करा दें। entities we are dealing with actually. मगर अब मजे की बात यह है कि एक बेवकूफ गोरा मेरी नीज के इश्क में गिरफ्तार हो गया और उससे शादी कर ली, कन्वर्ट भी हुआ है, मुसलमान है, मगर उसको अब 3-4 साल बाद पता चला। तो एक दिन मैं उससे बात कर रहा था, मैंने कहा जिंदगी कैसी गुजर रही है, तो कानों को हाथ लगा रहा था, कह रहा था मैं तो समझता था क्योंकि पाकिस्तानी देसी औरतें, मैं गोलियों से भाग के जा रहा था इनके पास। तो ये मैं एक्चुअली आप लोगों को क्रेडिट दे रहा हूँ for the entities that you guys are. देखिए, ये मैं एक गीत आप लोगों की नजर कर रहा हूँ, मगर गीत में मैसेज ये है कि अभी आप लोग बूढ़े नहीं हुए, अभी भी दिल लगा सकते हैं, राइट? तो जरा गौर से सुने ताकि you can feel upbeat about yourself. ये लड़कों के लिए कि लड़कियों के लिए? ये लड़कियों के लिए भी है, लड़कों के लिए। अच्छा जी, और असद पहचान लेगा कि किसका लिखा हुआ है, वरना मैं कह देता कि मैंने लिखा है। चलो चलो फिर से मुस्कुराएं, चलो फिर से दिल जलाएं, चलो फिर से मुस्कुराएं, चलो फिर से दिल जलाएं। जो There's something wrong with the sound, right? So change your position. Oh, change your position. Feedback so now चलो फिर से मुस्कुराएं, चलो फिर से दिल जलाएं, जो गुजर गई हैं रातें उन्हें फिर जगा के लाएं, जो गुजर गई हैं रातें उन्हें फिर जगा के लाएं, जो बिसर गई हैं बातें उन्हें याद में बुलाएं, उन्हें याद में बुलाएं। चलो फिर से दिल लगाएं, चलो फिर से मुस्कुराएं। अब ये आप किसी भी खातून पे अप्लाई हो सकता है, आपकी नजर की बात है। किसी शहर नशीन पे झलकी वो धनक किसी कबा की, किसी रग में कस फसाई वो कसर किसी अदा की। वो जो आप कह रहे थे ना कि वो दुपट्टा घुमा रही थी, बस हाँ क्या बात है। किसी रग में कस फसाई वो कसर किसी अदा की, कोई हर्फ बेमुरव्वत किसी कुंज लब से फूटा, वो छनक के शीशाए दिल तहबाम फिर से टूटा। ये आखिरी बंद सुनिए, ये मिलन की ना मिलन की, क्या वो मिलेगी या नहीं मिलेगी? ये मिलन की ना मिलन की, ये लगन की और जलन की, जो सही है वारदातें, राइट? ये मिलन की ना मिलन की, ये लगन की और जलन की, जो सही है वारदातें, जो गुजर गई हैं रातें, जो बिसर गई हैं बातें, कोई उनकी धुन बनाएं, कोई उनका गीत गाएं, चलो फिर से मुस्कुराएं, चलो फिर से। क्लास ऑफ 1987 है, मैं हुमैरा और बाकी सारे जो हैं वो इसी क्लास के हैं, इलामा इकबाल से। तो आज हमने अपना रीयूनियन किया था। पाकिस्तान से बहुत सारे हमारे दोस्त आए हैं, कनाडा से आए हैं, यूके से आए हैं, अमेरिका में जितनी हमारी एक्चुअल क्लास थी वो मोस्ट ऑफ देम हैव कम है। Yeah, I was just told, if I can interrupt you, I was told by Mubashir Chaudhary कि when we were 18 तारिक साहब, 18 साल की उम्र के बाद से हम लोग most of it is all getting together today. तो maybe it's 30 plus year, 35 year, कितना टाइम होगा? देखिए जी, इंडिविजुअली तो लोग मिल लेते हैं, फिर हम रीयूनियन भी कर लेते हैं। एक हमने 25 इयर्स की रीयूनियन की थी, फिर एक 30 की थी। जो लोग पाकिस्तान में होते हैं वो मिल लेते हैं, जो कनाडा में होते हैं वो मिल लेते हैं। अमेरिका बहुत बड़ा है, आपस में कभी बात कर लेते हैं, लेकिन इकट्ठे बुलाना ज़रा मुश्किल हो जाता है। ये बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मैंने बहुत साल से नहीं देखे हुए, सो इंडिविजुअली ये बात है। It's like a casual gathering. लेकिन मैं आपसे ये पूछना चाह रहा था, आपने जो मैं तो ये इसलिए वीडियो बना रहा हूँ कि आप मेरी ना बनाए, मैं आपकी बनाना चाह रहा हूँ। ओके। हाँ, मैं आप चलते रहे, बोलते जाए। हाँ बोलें। सो मैं आपसे ये कह रहा था कि आपने कहा कि मैं 35 ईयर से ये काम कर रहा हूँ और बनाता हूँ और मैं करता नहीं हूँ, तो लेकिन ये हुआ कि आज आपने मुझे कहा कि मैंने ये शुरू किया तो मैं बंद ही नहीं कर सका, तो आप ये मुझे बताएं। सर, इट वाज वेरी इंटरेस्टिंग क्योंकि
कैजुअल गैदरिंग है, मतलब ऑफ कोर्स जिस तरह आप लोग 18 साल के थे, हम भी 17-18 साल के थे, हमारी भी कॉलेज लाइफ थी, तो मतलब वी नो हाउ गुड इट इज़. आई हैव सम फ्रेंड्स फ्रॉम माई चाइल्डहुड 50+ years. They are my assets. Yes. तो ये आपका asset है. बिल्कुल. ये So I assets have है. love respect for this. Yes. I really enjoyed covering it. और आप लोग की जो यादें हैं, जो आपकी जो memories हैं, I promise you, every single one of you going to be 10 years younger after today. बेशक. That is my observation. जबरदस्त. आप अंदर आए, आपसे बुलवाना है. देसी उर्दू टीवी की रिपोर्ट से फिलवा कितना ही. Neurological care is a pressing healthcare challenge in Pakistan. That's why Helping Hand USA is building Kind R, a world-class hospital with 130+ clinics that is set to establish new standards for neurological care in Pakistan. As the first phase nears completion, anticipation is growing for the launch in the second half of 2025. Give zakat and sadaqah through Helping Hand USA today and join this historic endeavor to redefine future healthcare in Pakistan.